وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اور کہہ دے حق آ گیا اور باطل بھاگ گیا، یقیناً باطل بھاگ جانے والا ہی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، خاکسار ڈاکٹر محمد یحییٰ فیضان نے ختم نبوت گروپ کی جانب سے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. پیارے بھائیوں، آپ نے اس جھوٹے الزام کو بارہا بڑے بڑے علماء اور نام نہاد مجاہدین ختم نبوت کے نام سے، اور یہ اس طرح کی یہ جو شخصیات ہیں جو اپنے آپ کو، یہ جو انعام اللہ ممتاز صاحب ہیں جو کہ اپنے آپ کو بہت بڑے سکالر کے طور پہ پیش کریں گے، اور یہ اس طرح پیش کرتے ہیں کہ بڑی ریسرچ کی ہوئی ہے انہوں نے اپنے موضوعات کے اوپر، ان جیسے لوگ بھی یہ بات بار بار دہراتے ہیں کہ جی حضرت مرزا صاحب کو غالباً انگریزوں نے کھڑا کیا تھا. کیوں کھڑا کیا تھا؟ یہ کہانی کچھ اس طرح کی سنائیں گے، سنیں. برٹش ڈھونڈ رہا تھا کہ یار کوئی بندہ ملے نا جو جنگ شنگ نہ کرائے، جہاد نہ کرائے آپس میں، اچھے اچھے لوگ ملے. تو مرزا نے کہا میں ہوں، مجھے سلیکٹ کرو گورنمنٹ، مجھے سلیکٹ کرو، میں آپ کی ہیلپ کروں گا. برٹش گورنمنٹ کو کہتا ہے کہ میں مسلمانوں کو ٹھنڈا کروں گا، آپ مجھے سلیکٹ کرو. 1871 میں وہ کہتا ہے کہ جی مجھے لے لو، میں آپ کے ساتھ ہوں، میں آپ کا غلام ہوں، سرونٹ ہوں. کیا پوائنٹ نوٹ کیجئے، یہ بہت امپورٹنٹ باتیں کر رہا ہوں، یہ سٹیپ بائی سٹیپ بتا رہا ہوں آپ کو میں. جی میرے بھائیو، تو سنا آپ نے، یہ لوگ اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرے، اپنی تقاریر میں اس طرح کا گویا یہ تاثر پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ باقی سارے جو مسلمان علماء تھے جو، وہ تو جناب جذبہ جہاد کو پروموٹ کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ آؤ جی انگریزوں کے خلاف جنگ کریں، انگریزوں کے خلاف جہاد کریں. بس ایک مرزا صاحب تھے جنہوں نے ان کے یہ جو تھی نا جذبہ جہاد ان علماء کا، ان پیروں فقیروں کا، اور اس سے ہٹ کے بات کی. حالانکہ یہ بات سری جھوٹ ہے، سری جھوٹ ہے. اور ہم اگرچہ مختلف اس سے پہلے بھی حوالہ جات ہمارے جماعت احمدیہ جو ہے وہ پیش کرتی رہتی ہے، آپ بریلویوں کے اعلیٰ حضرت کے حوالہ جات دیکھ لیں اس بارے میں، وہابی جو ہیں جن کو اہل حدیث بھی جن کو کہتے ہیں ان کے حوالہ جات دیکھ لیں، سب جو ہیں وہ اس وقت جو انڈیا میں جو انگریزوں کی حکومت تھی اس کے بارے میں جہاد کو حرام قرار دیتے تھے اور جہاد کو غلط سمجھتے تھے. لیکن آج ہم اسی سلسلے میں یہ جناب بہت بڑے جو پیر ہیں میر علی شاہ صاحب، ان سے ان کے یہ ایک جو بہت بڑے پیر ہیں حضرت خواجہ ضیاء الدین صاحب سیالوی، انہوں نے اسی بارے میں میرے بھائیوں فتویٰ پوچھا. تو جو پیر میر علی شاہ صاحب ہیں انہوں نے کیا جواب دیا، ہم جناب وہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. وہ کیا فتویٰ تھا جس سے یہ بات، یہ جو ابھی یہ جو ڈرامہ کر رہے تھے یہ محترم، ان کا یہ ڈرامہ بھی جھوٹا ثابت ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ کے جتنے بھی علماء ہیں اس زمانے کے مولوی اور آج تک جو نام نہاد مولوی ہیں جو حضرت مرزا صاحب کے پر اس طرح کے الزامات لگاتے ہیں، ان کے الزامات جھوٹے ثابت ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو پیارے بھائیو یہ جو پیر میر علی شاہ صاحب ہیں ان کا یہ ایک، ان کی یہ کتاب ہے فتاوی مہریہ. ٹھیک ہے جی، یہ دیکھ لیں، یہ میں اس کا ٹائٹل پیج آپ کو دکھلا رہا ہوں، اور یہ جناب چھپی ہے گوڑرہ شریف ضلع اسلام آباد سے، 1997 میں یہ چھپی ہے. اور ہم جیسا کہ آپ کو پہلے وہ پیج دکھلا رہے تھے، ہم چلتے ہیں اس کے صفحہ نمبر 103 پر، اور ہم آپ کو جس پر یہ ہیڈنگ ہے مسلمانان نے ہند کے حکومت برطانیہ سے تعلق کی تحقیق اور آزادی حاصل کرنے کا شرعی طریقہ. ٹھیک ہے جی. اب یہ صاحب کیا بیان کر رہے تھے کہ گویا جناب بڑی تحریکات چل رہی تھیں، جہاد کا جذبہ تو صرف مرزا صاحب نے جناب ہمارا ٹھنڈا کر دیا، ورنہ ہم نے انگریزوں کو پتہ نہیں کیا کچھ کر دینا تھا.
اب دیکھیں پیر صاحب شرعی طریقہ کیا بتاتے ہیں آزادی حاصل کرنے کا. ٹھیک ہے, حضرت خواجہ ضیاء الدین صاحب سیالوی نے بھی اسی موضوع پر ایک خط حضرت کی خدمت میں روانہ کیا تھا جس کا جواب مندرجہ ذیل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مکرمی و معذبی سجادہ نشین صاحب دامت انا حیاتکم. تسلیمات تعمیلن للارشاد بجواب سوالات ثلاثہ گزارش ہے. سوال اول, اب یہ سوال کیا ہے جی ان پیر صاحب نے, یہ جو سیالوی صاحب ہیں, جناب کے خیال میں شریعت اسلامی کی روح سے مسلمانان ہند کو کیا کرنا چاہیے؟ اگر حمایت اسلام ان پر فرض ہے تو بے دست و پا مسلمان جو مادی قوت نہیں رکھتے بے دست و پا حمایت کا کیا طریقہ اختیار کریں؟ ٹھیک ہے جی, اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جو جس طرح کے یہ مولوی صاحب ڈرامہ کر رہے تھے, پیر صاحب اس کے جواب میں کہتے کہ جناب جس طرح گویا جنگ بدر میں ہوا تھا, کوئی ڈنڈے پکڑو لاٹھیاں پکڑو اور انگریزوں کے جا کے سر پھاڑ دو. ٹھیک ہے, لیکن یہ دیکھیں جی پیر صاحب آزادی حاصل کرنے کا کیا طریقہ بتلا رہے ہیں. جواب اول, بلحاظ مصائب دائرہ نہ صرف مسلمانہ نے ہند بلکہ کل اہل اسلام کو حاکم سے محکوم تک منشاء مصائب کا ازالہ کرنا چاہیے. کس طرح کرنا چاہیے جی؟ سنیں, ڈنڈے پکڑ کر, تلواریں پکڑ کر, بندوقیں پکڑ کر نہیں, فرماتے ہیں یعنی تہے دل سے بخشوع و خضوع, ربنا ظلمنا انفسنا الآیا بجناب باری عز اسمہ عرض کریں. الآیا بجناب باری عز اسمہ عرض کریں اور اپنے نام شروع افعال سے تائب ہوں. یہ جناب انگریزوں کے خلاف آزادی حاصل کرنے کا طریقہ جناب پیر صاحب جو ہیں بہت بڑے پیر میر علی شاہ صاحب یہ جناب بیان فرما رہے ہیں. وہ یہ بریلوی حضرات غور سے یہ ذرا پڑھ لیں, وہ حضرات جو کہ سب سے بڑھ گئے مولوی مبشر شاہ صاحب ہو گئے, باقی سارے جو ہیں بڑا بڑھ بڑھ کے حضرت مرزا صاحب کے اوپر باتیں کرنے والے, یہ جناب انگریزوں سے آزادی حاصل کرنے کا طریقہ سن لیں پیر میر علی شاہ صاحب کا. فرماتے ہیں قال اللہ تعالی ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم. ٹھیک ہے, اب نیچے یہ ترجمہ بھی دوستو پڑھ لیں, اور یہ انہوں نے شعر کی صورت میں اس کا ترجمہ لکھا ہے, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. اور یہ جو پہلی آیت جو خاکسار نے یہ ان کی, اور یہ جو پہلی آیت تھی اس کے لیے انہوں نے نیچے یہ فٹ نوٹ میں بھی باقاعدہ اس پوری آیت کو درج کر کے یہ دعا لکھی ہوئی ہے حضرت آدم اور حضرت اماں حوا کی, اے رب ہمارے ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اور اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا تو ہم برباد ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی, اب یہ جناب اس کے بعد آگے چلتے ہیں جی, انگریزوں سے آزادی حاصل کرنے کا کیا طریقہ ہے پیر صاحب کے نزدیک. پھر فرماتے ہیں جناب آگے پھر ایک اور آیت بیان کر کے, زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. یہ جناب اس کا ترجمہ ہے, بنی آدم کے ہاتھوں وہ افعال سرزد ہوئے کہ بحر و بر میں فساد برپا ہو گیا. ٹھیک ہے جی, یہ انگریزوں سے جی آزادی حاصل ہو رہی ہے. پھر فرماتے ہیں تاکہ یا ایہا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم. ٹھیک ہے جی, یہ بھی جناب قرآن پاک کی آیت بیان کر کے جس کا یہ ترجمہ ہے, اے نبی کفار اور منافقین سے جہاد کیجئے اور ان پر پوری شدت کیجئے. ٹھیک ہے جی, اب بیان کر کے اب ہونا تو یہ چاہیے کہ یہاں پر یہ لکھتے کہ جناب تلواریں اٹھاؤ اور ڈنڈے اٹھاؤ اور جہاد کرو, کیا فرماتے ہیں کہ تعمیل میں حسب وعدہ صادقہ کانا حقا علینا نصر المومنین
کی کامیابی ہو. ٹھیک ہے, اور کیا ہے جناب اس کا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم پر حق ہے کہ مومنین کی نصرت فرمائیں. پھر آگے کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں آیا استخلاف میں قائد وعامل الصالحات واجب اللحاظ و مدار حکم لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ ہے. ٹھیک ہے جی, اب یہ سورہ نور میں کہتے ہیں یہ جو آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اللہ نے تم میں سے ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے وعدہ کیا ہے کہ البتہ ان کو زمین میں خلیفہ کرے گا جیسا کہ ان لوگوں کو خلیفہ کیا تھا جو ان سے پہلے تھے, اور البتہ ان کے واسطے ان کا دین جو ان کے لیے پسندیدہ کر دیا ہے ثابت کر دے گا اور ان کے ڈر کو امن میں بدل دے گا. وہ میری عبادت کریں گے اور میرے ساتھ شریک نہیں لائیں گے, اور جو اس کے بعد کفر کریں وہ لوگ فاسق ہیں. یہ جناب جہاد کا جناب ان کے حضرت پیر میر علی شاہ صاحب انگریزی حکومت کے خلاف جناب آزادی حاصل کرنے کا اور جہاد کرنے کا طریقہ بتلا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, آگے کیا فرماتے ہیں؟ اور ظاہر ہے, اب یہ بڑا غور سے سنیے گا میرے دوستو, وہ لوگ جو جماعت احمدیہ مسلمہ کے اوپر بڑھ بڑھ کے باتیں کرتے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ شرم کریں, حیا کریں. پیر صاحب نے کیا لکھا ہے؟ اور ظاہر ہے کہ ارشاد جہاد کریمہ سیف کا تعلق سلاطین اسلام و اصحاب جمعیت سے ہے. اے مولوی حضرات غور سے سنو کیا لکھا ہے, اس کا تعلق کس سے ہے؟ جہاد بھی سیف کا سلاطین اسلام یعنی اسلام کے جو بادشاہ ہیں ان سے تعلق ہے, وا اصحاب جمعیت سے ہے. اب کیا اس کا, اب یہ دیکھیں یہ بیان کر کے کیا فرماتے ہیں, خدا کرے کہ سلطنت مظلومہ اسلامیہ ظالموں کے پنجہ سے نجات پا کر بعد حصول جمعیت و استطاعت جس کی مدار قلت و کثرت نہیں بلکہ تقوی اور قوت ایمانیہ ہے, تعمیل کریمہ مذکورہ بالا کا اعزاز حاصل کرے. تو اب یہ جناب, یہ ہم بجائے اس کے کہ ہم اپنی طرف سے کوئی بات کریں, یہ سلطنت مظلومہ اسلامیہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ یہ سلطنت عثمانیہ ترکیہ کو کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, کہتے ہیں جی جو سلطنت عثمانیہ ہے اس کے لیے جو مسلمانان ہند ہیں وہ کیا کریں, خود نہ کچھ کریں, وہ جناب اپنے یہ ابھی دیکھ لیں اپنے فعال سے طائب ہوں یہ کہہ دیا ہے, یا خشوع و خضوع کے ساتھ اپنے لیے دعائیں کریں. پھر یہ کام کرنا ہے کہ سلطنت عثمانیہ کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جو ظالم ہے ان سے نجات دے, اور فرماتے ہیں کہ اس کے بعد ان کو تقوی حاصل ہو, وہ سلطنت عثمانیہ کو بلکہ تقوی اور قوت ایمانیہ ہے, تعمیل کریمہ مذکورہ بالا کا اعزاز حاصل کرے. وہ جو سلطنت عثمانیہ ہے اس کو تقوی حاصل ہو جائے اور اس سلطنت کو قوت ایمانیہ حاصل ہو. یہ جناب برطانیہ کے جو مسلمان ہیں ان کے انگریزوں کے ساتھ جہاد اور انگریزوں سے آزادی حاصل کرنے کا طریقہ ہے جناب پیر میر علی شاہ صاحب کا. فرماتے ہیں بغیر اس کے امام کو بھی قتال مباح نہیں, بغیر اس کے یعنی بغیر کثرت کے, بغیر حکومت کے, بغیر استطاعت کے امام جو ہے اس کو بھی قتال جائز نہیں ہے. تو یہ جناب وہ اے مولوی حضرات, یہ جو بڑھ بڑھ کے اس طرح کے مولوی جھوٹ بولتے ہیں آپ کے سامنے میرے بھائیوں, کہ حضرت مرزا صاحب نے گویا کوئی نئی بات کر دی تھی, یہ سری جھوٹ ہے. یہ دیکھیں ہم آپ کو زبانی باتیں نہیں کر رہے, یہ صاحب تو زبانی باتیں کر رہے تھے, ہم آپ کے سامنے ان کے پیران ہیں جی پیر میر علی شاہ صاحب کا فتویٰ بیان کر رہے ہیں. پھر فرماتے ہیں مسلمانان ہند کی ہستی تو ہیچ ہے, مصرحہ و مسلمہ فقہائے کرام ہے. ٹھیک ہے پیارے بھائیو, اب یہ بات خوب کھل گئی کہ پیر میر علی شاہ صاحب بھی
جو جہاد بھی سیف کے قائل نہیں تھے اس وقت، مسلمانان ہند کو یہ پیغام نہیں دے رہے تھے کہ جہاد بھی سیف کرو، ٹھیک ہے جی. اچھا اس کے بعد آگے جناب دوسرا سوال انہی جو سیالوی صاحب ہیں ان کا سوال ہے، حکومت برطانیہ کے ساتھ نصرت و حمایت کے تعلقات رکھنا جن پر حکومت کو قوت و شوکت حاصل ہے حرام ہے یا نہیں؟ اب یہ دیکھیں، یہ اگر تو یہ بہت جناب پیر میر علی شاہ صاحب بڑے حکومت برطانیہ کے مخالف تھے اور بڑے جہاد کے لمبردار تھے جس طرح کے یا باقی علماء بھی تھے، تو اس کا سیدھا سادہ جواب دیتے جی حکومت کے ساتھ یہ ایسے تعلقات رکھنا حرام ہیں. اب یہ دیکھیں کیسا جواب دیے انہوں نے، فرماتے ہیں ایسے تعلقات جن میں اعانت کفر و معصیت ہو مسلم سے بھی حرام ہیں، فضلن انل کافر. ٹھیک ہے، فضلن انل کافر. اب مسلمانوں کو بھی اس میں رگڑا دے گئے ہیں جناب، یعنی باقی مسلمانوں کے فرقوں کو بھی رگڑا دے گئے ہیں یہ ان کے پیر صاحب، ٹھیک ہے جی. اچھا پھر اس کے بعد یہ جو سوال نمبر تین ہے، اس نے تو پوری طرح مکمل طور پر اس طرح کے مولویوں کو معاف کیجئے گا ننگا کر دیا ہے. یہ لوگ اس طرح کے دعوے کرتے ہیں کہ گویا اس وقت جو مسلمانان ہند تھے ان کے علماء بڑے جو ہیں وہ جہاد کے جذبہ سے سرشار تھے، اور صرف مرزا صاحب تھے جنہوں نے کوئی نئی بات کر دی. یہ دیکھیں جناب سوال نمبر تین کیا ہے، فرماتے ہیں وہی پیر صاحب پیر سیالوی صاحب، دنیوی لحاظ سے جو معمولی ہستیاں تھیں لیکن ان کے دل درد اسلامی سے معمور تھے، انہوں نے حکومت کے خلاف صدائے احتجاج بلند کر دی ہے عوام کو مطلع کرنے کے لیے، تحریر سے تقریر سے وہ فریضہ تبلیغ انجام دینے میں سرگرم نظر آتی ہیں، لیکن جو ہستیاں اسلام کے علمبردار اور مخلوق کی نظر میں باوقار اور مؤثر تھیں وہ ساکت ہیں. اے مولوی حضرات یہ دیکھیں، یہ آپ کے اس وقت کے جو مولوی حضرات تھے ان کا یہ حال تھا، اسلام کے علمبردار بنتے تھے اور بڑے باوقار اور مؤثر شخصیات بنتے تھے، وہ کیا تھے؟ ساکت تھیں اس لحاظ سے، ان میں کوئی حرکت ہی نہیں تھی کہ گویا ان میں حس ہی نہیں، وہ مولوی حضرات اس وقت بے حس ہو چکے تھے. جناب آپ لوگ عوام کو جھوٹ بولتے ہیں. اب یہ دیکھیں پیر آف گورڑا شریف کیا فرماتے ہیں اس کے جواب میں، اب دیکھیں ان کا جواب بھی کتنا ماشاءاللہ گول مول ہے. فرماتے ہیں جناب خیال فرما سکتے ہیں کہ جب معمولی ہستیوں کا یہ حال ہے تو علمبردار ہستیاں ازالہ مظالم واردہ میں ساکت و بے حس کیسے ہو سکتی ہیں، کیسے ہو سکتی ہیں؟ فرق اتنا ہے. اب یہ دیکھیں انہوں نے نا وہ کہتے ہیں گھما کے جلیبی کی طرح کا جواب سنے پیر صاحب کا، فرق اتنا ہے کہ باوجہ اختلاف آرا دربارہ مدلولات آیات بینات و مشروعیت و نامشروعیت خصوصیات و کیفیات جلسات در صورت شمولیت باوجہ تفرقہ ہے اصلی مدعا فوت ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے جی. اب یہ دیکھیں اتنا موٹے موٹے الفاظ استعمال کر کے کیا کہنا چاہتے ہیں کہ جناب وہ کھرنا تو جاتے ہیں جو ہماری بڑی بڑی ہستیاں ہیں، لیکن کیا کریں ان میں آپس میں اتنے اختلافات ہیں، تفرقہ بازیوں میں پڑے ہوئے ہیں کہ جو اصل جو مدعا ہے ان کا، کہ کیا مدعا ہے؟ انگریز سے آزادی حاصل کرنا، وہ فوت ہو جاتا ہے انہی اختلافات انہی تفرقہ جات کی وجہ سے، ٹھیک ہے جی. اور پھر خلاصہ یہ کہ حزب طرز مشائخ کرام حضرت خواجہ محمد سلیمان تونسوی و حضرت خواجہ اللہ بخش و سیدنا حضرت خواجہ محمد شمس الدین سیالوی رضوان اللہ تعالی علیہم بفضل تعالی و توفیق ہی تبلیغ میں دریغ نہیں، ٹھیک ہے جی. تبلیغ کر رہے ہیں جناب، دعا فرمائیں کہ اللہ تعالی ہدایت و توفیق استقامت برسرات مستقیم عنایت فرمائے زیادہ زیادہ نیاز مند از گورڑا. یہ تو اس طرح سے پیارے بھائیو یہ ہے جناب فتویٰ محترم پیر میر علی شاہ صاحب کا، کس چیز کے لیے؟ انگریزوں سے آزادی حاصل کرنے کے لیے.
ٹھیک ہے جی. اور یہ دیکھیں جو ہم نے بات ابھی بیان کی ہے آخر پہ جو بات بیان ہوئی کہ اس وقت بھی شکوہ تھا ان لوگوں کو کہ اسلام کی جو بڑی بڑی ہستیاں ہیں, جو علمبردار ہیں, جو مولوی ہیں, وہ انگریزوں سے آزادی حاصل کرنے میں کوئی بالکل متحرک نہیں تھے. اور پیر صاحب نے اس بات کو باقاعدہ تسلیم کیا ہے کہ ہاں واقعی یہ جو اسلام کی جو بڑی بڑی ہستیاں ہیں بنتی ہیں وہ متحرک نہیں ہیں. حالانکہ یہ لوگ تو حضرت مرزا صاحب کے سارے مخالف تھے. سوال یہ ہے کہ یہ پھر متحرک کیوں نہیں تھے؟ اگر یہی بات درست ہے کہ حضرت مرزا صاحب کی وجہ سے جذبہ جہاد ان کے بقول جھوٹے طور پر سرد پڑ گیا تھا, تو پیر صاحب کی یہ تحریر تو ان مولویوں کو کھلے طور پر جھٹلا رہی ہے. ٹھیک ہے پیارے بھائیو, تو یہ تھی آج کی ایک مختصر سی ویڈیو جس میں ہم نے پیارے بھائیو پیر میر علی شاہ صاحب کا یہ فتویٰ پیش کیا, یہ مزاح کا خیز فتویٰ جس نے کہ الحمدللہ ہماری اس موقف کو مزید تقویت پہنچائی ہے کہ بات یہی درست ہے کہ تقریباً تمام مسلمان فرقے اور ان کے مولوی حضرات اور ان کے بڑے بڑے سجادہ نشین اسی بات کے قائل تھے کہ انگریزوں کے ساتھ جو اس طرح کی جنگ کرنا, جس طرح کی یہ تخیلاتی جنگ مولوی حضرات آج کل آپ لوگوں کو دکھلانا چاہتے ہیں اور سنواتے ہیں کہ گویا مسلمان تو کر رہے تھے اور حضرت مرزا صاحب نے نہیں کی, اس طرح کی جنگ کرنے کے تقریباً تمام مسلمان فرقہ جات مخالف تھے اور ان کے بڑے بڑے پیر اور سجادہ نشین بھی ایسے جہاد کے مخالف تھے. اس کے ساتھ ہی پیارے بھائیو خاکسار کو دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.